موجزن وقت کے دریا میں نوائے درویش، موجزن وقت کے دریا میں نوائے درویش، ہدیہ چاک صدف دست دعائے درویش، جب بھی راستہ حالات کا دھندلایا ہے، جب بھی راستہ حالات کا دھندلایا ہے، کام آئی ہے زمانے میں ضیائے درویش، ہر شگوفے کو چٹکنے کی اجازت دیجئے، ہر شگوفے کو چٹکنے کی اجازت دیجئے، نغمہ صبح بہاراں ہے صلائے درویش، نغمہ صبح بہاراں ہے صلائے درویش، آج اسرار شہنشاہی ہیں دیوانوں میں، آج بیدار ہے ذہنوں میں وفائے درویش، ایک ہی چیز کے دو نام ہیں ساغر کے لیے، ایک ہی چیز کے دو نام ہیں ساغر کے لیے، غیرت قوم و وطن اور ردائے درویش، غیرت قوم و وطن اور ردائے درویش، موجزن وقت کے دریا میں نوائے درویش۔